معزز ناظرین، السلام علیکم. ہم اپنی آج کے معلوماتی ویڈیو میں آپ کو یہ بتانے جا رہے ہیں کہ بچوں کے فون پر نظر رکھنے کے لیے گوگل نے والدین کی مشکل آسان کر دی ہے. محترم ناظرین، بچوں کے فون پر نظر رکھنے کے لیے گوگل نے والدین کی مشکل آسان بناتے ہوئے ایک نئی زبردست اپلیکیشن جاری کر دی ہے. آج کل انتہائی کم عمر کے بچے بھی اپنا الگ اسمارٹ فون لینے کی ضد کرتے ہیں، اور ماں باپ ان کی ضد کے آگے مجبور ہو کر انہیں فون دلا بھی دیتے ہیں. لیکن پریشان رہتے ہیں کہ نہ جانے وہ فون پر کن لوگوں سے رابطے میں ہیں، کون کون سی اپلیکیشن استعمال کر رہے ہیں، اور انٹرنیٹ پر کیا دیکھ رہے ہیں. اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے گوگل نے نئی زبردست اپلیکیشن فیملی لنک پیرنٹل کنٹرول جاری کر دی ہے. یہ اپلیکیشن والدین کو اپنے اور اپنے بچے یعنی دونوں کے فونز میں انسٹال کرنا ہوں گی. انسٹالیشن سے قبل اس کا اکاؤنٹ بنانے کی ضرورت ہوتی ہے، جس کے بعد والدین اپنے فون سے ہی بچے کے فون پر مختلف پابندی عائد کر سکتے ہیں. والدین بچے کے فون کو استعمال کیے بغیر اس کی تمام سرگرمیوں پر نظر رکھ سکتے ہیں، اور مختلف ایپس پر پابندی بھی لگا سکتے ہیں. اس طرح وہ ایپس بچے کے فون پر چلتی ہی نہیں. یہی نہیں، والدین مکمل رپورٹ حاصل کر سکتے ہیں کہ کتنی دیر فون کی سکرین آن رہی، یعنی بچہ کتنی دیر فون استعمال کرتا رہا، اور والدین روزانہ فون استعمال کرنے کی ایک حد بھی مقرر کر سکتے ہیں. اس کے بعد فون خود بخود لاک ہو جائے گا، اور جب تک والدین اپنے فون سے اجازت جاری نہیں کریں گے فون ان لاک نہیں ہوگا. اور اسی طرح جب پڑھائی کا ٹائم ہو، والدین اپنے فون سے براہ راست بچے کا فون جب چاہیں لاک کر کے اسے فون سے دور رکھ سکتے ہیں. موجودہ حالات میں یہ اپلیکیشن کسی نعمت سے کم نہیں. یہ ایپ فی الحال تجرباتی طور پر صرف امریکن صارفین کے لیے جاری کی گئی ہے. تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو. اللہ نگہبان.